بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل ہاؤ ٹو بیوٹی. ہاؤ ٹو بیوٹی میں آپ سب کو ویلکم کہتی ہوں. سو فرینڈس, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ ٹھیک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے اور آپ کی مشکلات میں کمی کرے, آمین. فرینڈس, ہر ویڈیو میں آپ کو ایک ریکویسٹ کرتی ہوں, تو آج کی اس ویڈیو میں بھی میں آپ کو ریکویسٹ کروں گی کہ اوائڈ کیا کریں, کسی کا دل مت دکھایا کریں, کوئی دوسرا انسان آپ کی وجہ سے ہرٹ نہ ہو, تو پلیز اس کو ریکویسٹ ہی سمجھا کریں اور مائنڈ مت کیا کریں. فرینڈز, آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی بیوٹیفل اور ٹرینڈنگ برائڈل مہندی کے کیٹیگری کے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں, اور بہت ہی بیوٹیفل مہندی کے آئیڈیاز ہیں یہ. آپ جیسے جیسے ویڈیو کو دیکھتے جائیں گے, آپ کو ٹرینڈنگ اور یونیک آئیڈیاز ملتے جائیں گے. تو ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا, انشاءاللہ آپ کو ویڈیو بہت پسند آئے گی. اور اگر آپ کوئی بھی آئیڈیا پسند آئے تو آپ ویڈیو کو سیو بھی کر سکتی ہیں. اور اس کے علاوہ کوئی آئیڈیا آپ کو کوئی ڈیزائن پسند آئے تو اسکرین شاٹ لے کر سیو کر لیں. فرینڈس, بہت ہی بیوٹیفل آئیڈیاز ہیں یہ اور ٹرینڈنگ آئیڈیاز ہیں, نیٹ لوگ کے ساتھ ہیں, اور آئی ہوپ کہ یہ آئیڈیاز آپ کو سمجھ آ جائیں گے. اگر آپ مہندی لگانا آتی ہیں, جانتی ہیں, تو آپ ان آئیڈیاز کو ایزیلی فالو کر سکتی ہیں اور کاپی کر سکتی ہیں. ان آئیڈیاز میں اپنے آئیڈیاز بھی ایڈ کر کے اپنے کسٹمر پر اپلائی کر سکتی ہیں, اور بہت ہی ٹرینڈنگ آئیڈیاز ہیں یہ. فرینڈز, میری ہر ویڈیو میں یہی کوشش ہوتی ہے کہ آپ کے لیے اور یونیک اور ٹرینڈنگ آئیڈیاز لے کر آؤں, تو پلیز ویڈیو کو دیکھتے رہا کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, وہ ویورز جو میری ویڈیو کو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں, اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ آنے والی ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ جائے. فرینڈس, اگر آپ کو اور یونیک آئیڈیاز لینے ہوں برائڈل مہندی کے ریلیٹڈ, یا ڈریسز کے ریلیٹڈ, پارٹی ڈریسز کے ریلیٹڈ, یا فیئرویل پارٹی ڈریسز کے ریلیٹڈ آپ کو آئیڈیاز لینے ہوں, یا جولری کے ریلیٹڈ آئیڈیاز لینے ہوں, تو پلیز میرے چینل کو وزٹ کیجیے گا, وہاں آپ کو انشاءاللہ ضرور آئیڈیاز, نئے آئیڈیاز ملیں گے. تو فرینڈس, تھینک یو سو مچ میری ویڈیو کو دیکھنے کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے, آباد رکھے, آپ کی مشکلات میں کمی کرے, آمین, اور آپ کی ہر جائز دلی خواہش پوری کرے. فرینڈز, آپ بھی کمنٹ میں آمین لکھ دیا کریں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھا کریں. تھینک یو سو مچ فرینڈز ونس اگین. فرینڈز, میں آپ کو ریپیٹ کر رہی ہوں کہ اوائڈ کیا کریں, کبھی کسی کا دل مت دکھایا کریں, آپ کی وجہ سے کوئی دوسرا انسان ہرٹ نہ ہو, تو مائنڈ مت کیا کریں. اللہ حافظ.